الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے پیارے بھائیو، دوستو، بزرگو، بچو اور اساتذہ اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قاعدۃ الحرمین کا تعارف بہت سارے دوستوں نے آپ کو کروایا ہوگا، لیکن تھوڑا سا میں کرانا چاہوں. اس قاعدے میں چند چیزیں ایسی ہیں جو ہم سمجھ کر پورے قرآن پہ عبور حاصل کر سکتے ہیں. خاص کر یہ جو ہمارا قاعدہ ہے حرم شریف کے لیے بنایا گیا تھا، میں نے خود ترتیب دیا تھا، تو اللہ رب العزت نے اس کو اتنا نوازا ہے کہ یہ پورے عالم میں پہنچ چکا ہے الحمدللہ. جی، الحمدللہ 70% لوگ ایسے ہیں جو اے بی سی جانتے ہیں، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ 90% لوگ ایسے ہیں جو قرآن کا الف با ہی صحیح نہیں جانتے، اور صرف ہمارے علماء کرام، قاری حضرات، ان کو قرآن پڑھنا آتا ہے. بہت سارے میرے دوست بھائی ایسے ہیں جنہیں قرآن تو دور الف با ہی پڑھنا نہیں آتا. کہیں پہ اگر میں غلط ہوں تو آپ مجھے بتا سکتے ہیں، کیونکہ یہ تجربہ مجھے کب ہوا، جب حرم شریف میں حجاج اکرام تشریف لاتے تھے اور میں طواف کرنے یا نماز پڑھنے جاتا تھا، تو اکثر اس وقت تک خواب و خیال میں نہیں تھا کہ میں خانہ کعبہ کا استاد بنوں گا. یہ نسبت مجھے کس وجہ سے ملی وہ تھوڑی سی کارگزاری سنا کے پھر سبق پڑھتے ہیں انشاءاللہ. یہی حجاج اکرام جو تشریف لاتے تھے، اکثر میں انہیں دیکھتا تھا، آتے ہیں قرآن چومتے ہیں واپس رکھ کے چلے جاتے ہیں طواف کرنے، طواف کر کے آتے ہیں قرآن چومتے ہیں واپس چلے جاتے ہیں اپنے ہوٹل. دوسرے ممالک کے جو لوگ انڈونیشیا، ملیشیا، یہاں تک کہ امریکہ وغیرہ سے بھی آتے ہیں، یورپ سے آتے ہیں مسلمان بھائی ہمارے، وہ بھی قرآن کی تلاوت تجوید سے کر رہے ہوتے تھے. اور ساتھ میں یہ سوچتا تھا کہ ہمارا ملک پیارا ملک پاکستان نمبر ون ملک ہے پڑھنے پڑھانے میں، اس کے باوجود آخر ایسی کیا وجہ ہے جو میرے 90% یا 80% مسلمان بھائی بہن قرآن پڑھنا نہیں جانتے. اگر پڑھتے بھی ہیں تو وہ کیا کرتے، پڑھتے ہوئے ان کی غلطیاں ہیں. ہم اے بی سی پڑھتے ہوئے تو غلطی نہیں کر رہے، لیکن قرآن ایک آیت پڑھتے ہوئے اس میں ہماری 10 8 10 غلطیاں آ جاتی ہیں. تو اس وجہ سے میں نے اللہ کی طرف سے کوئی یہ انعام ہوا، یہ کرم ہوا مجھ گناہگار پہ، اللہ پاک نے اپنے گھر کا استاد بنا دیا. وہ سبب کیا تھا، ایک بابا جی حرم میں بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں، تو میں نے ایسے مڑ کے دیکھا تو پوچھا، بابا جی کوئی ضرورت ہے، کوئی چیز حکم کرے میں آپ کو لا دیتا ہوں. کہتے ہیں نہیں بیٹا، میں اس لیے نہیں رو رہا. تو میں نے بولا کس لیے رو رہے ہیں، حکم کریں، میں آپ کے بیٹے کے جتنا ہوں میں آپ کا حکم پورا کروں. کہتے بیٹا آپ بھی قرآن پڑھ رہے ہو، پوری دنیا یہ سب لوگ بیٹھے ہوئے قرآن پڑھ رہے ہیں، میں ہی بد نصیب ہوں جسے قرآن نہیں آتا. تو اس وجہ سے رو رہے تھے اس وقت تک میں حرم کا. یہ 2014 کی بات ہے. تو سامنے ہی کعبۃ اللہ تھا، تو میں نے ایسے ہاتھ اٹھائے اور یہ دو لفظ کہے جو مجھے یاد ہیں کہ یا اللہ، ہوں تو تیرا گناہگار بندہ، کوئی ایسا کام لے کوئی یہ نہ کہے کہ تیرا قرآن مشکل ہے. یہ دو لفظ مجھے یاد ہیں. تو الحمدللہ اللہ رب العزت نے ایسا کرم کیا، میرے اساتذہ بھی فخر کرتے ہیں، امام کعبہ بھی فخر کرتے ہیں. انہی کی فرمائش پر پھر یہ قاعدہ میں نے ترتیب دیا قاعدۃ الحرمین کے نام سے. آپ سب کو ملے گا، پریشان نہیں ہونا آپ نے، انشاءاللہ 2 4 دن میں آپ سب کو یہیں سے ملے گا امام صاحب سے، اور مفت میں ملے گا، پریشان نہیں ہونا. تو ابھی یہ جو آپ کے سامنے قاعدۃ الحرمین کے دو صفحے ہیں، الحمدللہ حرم میں کھڑے ہو کے ہزاروں لوگوں کو میں پڑھاتا ہوں، چند گھنٹوں میں وہ قرآن پڑھنا سیکھ جاتے ہیں.
تو یہی پیغام میں نے کہا میرے مسلمان بھائی بہن جو حج پہ آ چکے ہیں ان کو تو چلو میں پڑھا رہا ہوں، اور جو نہیں آ سکے کم سے کم میں تو ان کے پاس جا سکتا ہوں نا، تو آج اس لیے آپ کے پاس حاضری ہوئی ہے یہاں پہ. تو آپ میرے لیے بھی دعا کریں اور ہماری ٹیم کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ رب العزت اس کار جو کار خیر ہے اس کو پوری دنیا میں پہنچائے اور ہمیں صحیح معنوں میں سمجھ کر پڑھنے کی توفیق دے. پیارے بھائیو، یہ جو قرۃ الحرمین کا پہلا صفحہ ہے اس میں 10 چیزیں آج کے بعد آپ نے خیال کرنی ہیں. نمبر 1، اس میں ٹھہراؤ لانا ہوتا ہے. ٹھہراؤ سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ الف سے لے کر یا تک آپ سب نے مجھے ایک بار پڑھ کے سنانا ہے. اب ہماری اور آپ کی نسبت کیا ہے؟ حرم کے استاد والی، اور آپ میرے پیارے شاگرد، اللہ پاک آپ سب کو حرم کی زیارت نصیب فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت نصیب فرمائے. معذرت کے ساتھ تھکاوٹ بہت ہے، پچھلے تقریباً 2-3 دن سے ہم مسلسل کلاسز ہو رہی ہیں، تو جو کچھ ہو رہا ہے قبول فرمائیں. تو اس تختی کو پڑھتے ہوئے پہلا کام ہم نے کیا کرنا ہے؟ الف سے لے کر یا تک آپ سب نے مجھے پڑھ کے سنانا ہے. پہلی بات تو یہ یاد رکھیں، یہ وہ اسباق ہیں جو سالوں میں بھی ہم پڑھ کے قرآن پڑھنا نہیں سیکھ سکے آج تک. آپ اپنا جائزہ خود لے لیں، کسی ایک کی طرف اشارہ نہیں ہے. جن کو آتا ہے سر آنکھوں پہ، جن کو نہیں آتا تھوڑی سی کوشش کر کے آپ بھی قرآن پڑھنا سیکھ جائیں گے انشاءاللہ، بھی دیکھیے گا. یہ وہی حروف ہیں جو آپ قاعدہ نورانیہ میں پڑھ چکے ہیں، یہ وہی حرکات ہیں، زبر زیر پیش ہیں. لیکن ہم جو 6 مہینے میں قاعدہ ختم کرتے تھے، ہم کتنی دیر میں کریں گے؟ پورا تو نہیں پڑھا سکوں گا، تھوڑا سا ٹائم ہے. تو 40 منٹ میں ہم کوشش کریں گے آپ کو اس کا تعارف کروا دیں، جس کا فائدہ آپ کو خود ہی محسوس ہو جب یہاں سے اٹھیں گے انشاءاللہ. تو ساتھ دیں گے نہیں دیں گے 40 منٹ؟ تو سب سے پہلا کام آپ نے کرنا ہے، جس کو جیسے بھی آتا ہے الف سے لے کر یا تک ایک بار اونچی آواز سے پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھتے جائیے، شرمانا نہیں. الف چلواؤ، پیچھے سے بند کر دو، کم نہیں ہوتی، کم نہیں ہوتی. بہت تنگ کر رہی ہیں، بس. جزاک اللہ خیر. اب جس نے جیسا پڑھا ہے سب آپ کو پتہ ہے. آج کے بعد اس تختی کو الف با کو پڑھتے ہوئے آپ نے 10 چیزوں کا خیال رکھنا ہے، جس میں سے چند میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں جو ضروری ہیں. ابھی آپ سب نے الف سے لے کر یا تک پڑھا، بس ٹھیک ہے بیٹا. آج کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام اس میں کیا لانا ہے؟ ٹھہراؤ. سب سے پہلا کام کیا کرنا ہے؟ ٹھہراؤ لانا ہے. اب ٹھہراؤ لانے کا آسان طریقہ میں آپ کو فوراً بتا دیتا ہوں، سوال جواب نہیں کرتا ہوں. ایک حرف کو 5 بار پڑھ دینا ہے. ان پوائنٹ کو سمجھیے گا انشاءاللہ، یہ وہ کام ہیں جو آپ چند گھنٹوں میں قرآن پڑھنا سیکھنا چاہ رہے ہیں. ایک حرف کو 5 بار پڑھنا ہے آج کے بعد، تو آپ کی وہ جو جلد بازی ہے وہ ختم ہو جائے گی. اب آپ یاد رکھیں، اگر بھی کوئی آپ کوئی عمارت کھڑی کرتے ہیں تو سب سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ چھت ڈالتے ہیں یا بنیاد بناتے ہیں؟ تو ہم چاہتے تو ہیں امام کعبہ کی طرح قرآن پڑھیں، امام صاحب کی طرح قرآن پڑھیں، اچھے قاری صاحب کی طرح قرآن پڑھیں. لیکن کبھی آپ نے یہ غور کیا کہ اس کی بنیاد کیا ہے؟ اس کی بنیاد کیا ہے؟ الف با تا سا. ہم کیا پڑھیں؟ الف بے تے سے. ابھی صحیح پڑھیں سب نے، ویسے ایک مثال دے رہا ہوں. اس وہ غلطی ختم کرنے کا آسان طریقہ بھی اس میں ہے. با کے ساتھ دیکھیں بی ڈبل اے لکھا ہوا ہے، تو آپ کیا پڑھا کریں گے؟ با. تو بے سے آپ نکل جائیں گے، آپ کے بہت ساری غلطیاں جو آنی تھی وہ ختم ہو جائیں گی.
نمبر ایک جو میں آپ کو بتا رہا تھا ٹھہراؤ لانا، ٹھہراؤ لانے کا آسان طریقہ ایک حرف کو پانچ بار پڑھنے. نمبر دو، اس تختی میں الف سے لے کر یا تک کچھ حروف ایسے ہیں جو قاری صاحبان تو اچھا پڑھ رہے ہیں، میرے بھائی وہ ایسا نہیں پڑھ پاتے. 15 حروف ایسے ہیں جن پہ مد کرنی تھی. کس کس بھائی کو پتہ ہے؟ صحیح صحیح مسجد میں بیٹھا ہوں میں، ہاتھ کھڑا کریں جس جس کو پتہ ہے. فاروق بھائی ایک نظر پیچھے ڈالیں، دو بھائیوں نے ہاتھ کھڑا کیا، اور حرم میں بھی یہی ہوتا ہے، ادھر بھی ہیں. اچھا ماشاءاللہ، چلو 10 کر لیتے ہیں. ایک منٹ کے بعد یہ سارے بھائی ہاتھ کھڑا کریں گے، ایک منٹ سے پہلے انشاءاللہ. پیارے بھائیو، الف لکھنے میں کتنے حروف ہیں؟ الف لام فا. ابھی بتایا فے والا وہ سسٹم نکال دیں. اردو کے لیے فے تے سے پڑھا کریں، قرآن کے لیے پڑھنے کے لیے با فا تا لانا ضروری ہے آپ کے قرآن کے، سمجھو آدھی غلطیاں ختم ہو جائیں گی. دوسرا پوائنٹ، الف کے علاوہ جتنے بھی حروف تین حرفی ہیں اس پہ مد کرنی ہے آج کے بعد. اگر آپ کے پاس قاعدہ ہوتا تو یہ کمال ابھی کا بھی آپ کے پاس چلا جاتا. جن کے پاس ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. الف کے علاوہ دہرائیں، سمجھنے کی کوشش کریں. الف کے علاوہ جتنے بھی حروف، اب جیم پہ نظر رکھیں، جتنے بھی حروف تین حرفی ہیں ان پہ مد کرنی ہے. جیسے جیم، پڑھیے پچھلی بار ایسے پڑھا تھا، آگے میں سمجھا دیتا ہوں. اگر کسی کے پاس قاعدہ نہیں ہے تو الفاظ پہچان کرا دیتا ہوں. دال الف لام کتنے حروف سے لکھا گیا؟ کیسے پڑھیں گے؟ ماشاءاللہ. دال الف لام کتنے حروف سے لکھا گیا؟ کیا کریں گے؟ سین یا نون، اسی طرح 15 حروف ایسے ہیں جو آپ قاعدے میں دیکھ کے انہیں صحیح کر سکتے ہیں. دوبارہ سمجھ لیں، دوسرا پوائنٹ قاعدۃ الحرمین سیکھنے کا، الف کے علاوہ بولیں، الف کے علاوہ، کیونکہ الف لکھنے میں تین ہے لیکن آپ کو اس کو الف نہیں کرنا، تو اس لیے سمجھانے کے لیے آسان طریقہ یہی ہے. الف کے علاوہ جتنے بھی حروف تین حرفی ہیں ان پہ مد کرنی ہے. تو یاد رکھیں گے انشاءاللہ. کس کس کو پتہ چل گیا ہاتھ کھڑا کریں. جزاک اللہ. کتنی دیر لگی؟ تو یہ دوسرا پوائنٹ تھا. تیسرا، اچھا یہاں پہ آ کے نا سارے ذرا دوست ماحول بن جاتا ہے، یعنی کہ سمجھتے ہیں ہاں یار کچھ ہے. اب پہلے میں زور لگا لگا کے تھک جاتا ہوں، پتہ نہیں شاید سمجھتے ہیں قاری صاحب اکیلے لگے ہوں میں. تو تھوڑی سی کوشش، یہ دیکھیں کہ جو 6 مہینوں میں ہم نے جا کے سیکھنا تھا وہ ہم 1 گھنٹے میں سیکھنے جا رہے ہیں، یہ بھی تو ذرا بیلنس چیک کریں. تو اس لیے تھوڑا سا ساتھ دیں مزید. نمبر تین، اس تختی میں 7 حروف ایسے ہیں جو ہمیشہ موٹے پڑھے جاتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ ہمیشہ موٹے. کس کس کو پتہ ہے؟ 10-20 چلیں ماشاءاللہ. اگر سب کو پتہ چل جائے گا تو گناہ تو نہیں ہوگا جی. تو ایک منٹ کے اندر ہم حفظ یاد کر لیتے ہیں. 7 حروف ایسے ہیں جو ہمیشہ موٹے پڑھے جاتے ہیں. ان میں سے پہلا حرف ہے خ. 3 بار پڑھیں گے خ، پڑھتے جائیں بس. اب تھوڑی سی محنت کوشش، خ کے بعد آنے والے 4 حروف ایسے ہیں جو آپ خود مجھے بتائیں گے، میں نہیں آپ کو بتاؤں گا. صاد، دیکھے بغیر، دیکھے بغیر اگلا حرف کیا آتا ہے؟ ط، ز. واپس دہرائیں، خ، صاد، ز، ط، ز. واپس دہرائیں، 5 پکے کر لیں، باقی 2 ہو جائیں گے انشاءاللہ. خ، صاد، ز. جزاک اللہ. باقی بچ گئے 2، غین، قاف، غین، قاف، غین، اسے پکا کر لیں. خ، صاد، ز، ط، ز، غین، قاف.
جزاک اللہ خیر. اب اس کا فائدہ کیا ہے، فوائد کیا ہیں؟ الحمد سے لے کر والناس تک اگر آپ بیٹھ کے گن کے دیکھیں تو یہ ہزاروں حروف ہیں جو آپ کے ابھی ایک منٹ میں صحیح ہو گئے ہیں. ان سات کو کیا کرنا ہے؟ ہمیشہ موٹا پڑھنا ہے. تو یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اسی طرح تین حروف ایسے ہیں جو نرمی سے پڑھنے ہوتے ہیں، تین حروف ایسے ہیں جو سیٹی کی آواز سے پڑھنے ہوتے ہیں. وہ نیچے لکھے ہوئے ہیں، ذرا غور فرما لیجئے گا جب آپ کے پاس قاعدہ آ جائے. جو نرمی سے پڑھے جانے والے حروف ہیں وہ تین ہیں. تو نرمی کب ہوگی؟ جب آپ اس کی کوشش کریں گے، زبان کی نوک باہر لائیں گے تو وہ حرف ادا ہوگا. سا زال ذو، لازم نرمی سے پڑھنا ہے اس کو، ورنہ گناہ ملتا ہے. اسی طرح تین حروف ایسے ہیں جو پڑھتے ہوئے، پڑھنے سے پہلے سیٹی کی آواز ہلکی سی پیدا کرنی ہے، جیسے زا سین صاد. تو اسی طرح چھ حروف ایسے ہیں جو حلق سے ادا ہوتے ہیں، گلے سے ادا ہوتے ہیں. اب اکثر آپ نے سنا ہوگا ہم پڑھتے ہیں الحمدو، الحمدو پڑھنا تھا، ہم نے کیا کر دیا؟ الحمدو. کسی مفتی صاحب سے پوچھ لیجئے گا کہ الحمد اللہ کی تعریف کے لیے تھا، اور اگر آپ نے الحمد کہہ دیا تو اس کا ترجمہ کیا ہو گیا؟ بالکل برعکس ہو جاتا ہے اس کے. تو کوشش کریں، حمزہ ہا عین حا غین خا، یہ جو چھ حروف حلق سے ادا ہوتے ہیں اس کو سمجھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ یہ جو گلا ہے اس کے تین حصے ہیں. کتنے؟ تین. تجوید میں آپ نے بنانے، تو آسان لفظوں میں سمجھنے کے لیے انگلی کھولیں ایسے. کتنے خانے ہیں اس میں؟ میرے تو تین ہیں، آپ اپنے اپنے دیکھ لیں. تین ہی ہیں سب کے. جو سب سے نچلا ہے یہ گلے والی جگہ ہو گئی مثلا ہماری، یہ تین خانے ہیں، تو یہ تین خانے یہاں سامنے آ گئے. تو سب سے جو نچلا ہے حمزہ ہا، یہاں پہ حمزہ نہیں کہنا، یہاں پہ ہم والا لفظ ادا کرنا ہے. اردو کا جو حرف ہے کیا ہے؟ ہم. حمزہ ہا. اب سینٹر میں ہاتھ کہاں رکھیں گے گلے کے؟ ہلکا سا دبائیں. عین ہا، یہ وہ ہا ہے جو الحمد میں آپ نے پڑھنا ہے. الحمدو نہ پڑھا کریں، بہت گناہ ہے. الحمدو، الحمدللہ، الحمدللہ، جیسے بچے ماشاءاللہ ہر گھر میں حافظ ہیں الحمدللہ. یہ ساری کوششیں ہمارے اساتذہ کی، ہمارے مدارس کی، مدارس چلانے والوں کی، سب مبارک کے مستحق ہیں. لیکن ہماری جو یہ فکر ہے الحرمین فری اینڈ فاسٹ قرآن ایجوکیشن کے نام سے، یہ آپ لوگوں کے لیے خاص ہے، جو تعلیم بالغان کے لیے، جو میرے بڑے بھائی ہیں جو نماز پڑھتے ہیں، نماز میں قرآن پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہوئے فاتحہ پڑھتے ہوئے بھی غلطیاں آ رہی ہوتی ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. اب آتے ہیں اصل سبق کی طرف، جو دوسرا صفحہ ہے قاعدۃ الحرمین کا. قاعدۃ الحرمین کا جو دوسرا صفحہ ہے اس میں سات اسباق دیے گئے ہیں. کتنے؟ سات. یہی سات اسباق الف با تا سا میں لگ کے پورا قرآن بنے ہوئے ہیں. اکثر میں مثال دیتا ہوں کہ یہ دو صفحے ہیں، یہی پورا قرآن ہے. اگر کسی کو سمجھنا ہے اکیلے میں آ کے کوئی سوال کرنا چاہے یا ابھی بھی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، لیکن کیونکہ ابھی آپ نے اس کو سمجھا نہیں ہے اس لیے آپ کو پتہ نہیں چلے گا. جب آپ اسے پورا سمجھ لیں گے، پڑھ لیں گے، پورا قرآن جہاں سے انگلی رکھیں گے آپ کو پڑھنا آئے گا انشاءاللہ. اس کی کلاس کم سے کم ہمیں چھ گھنٹے چاہیے ہوتے ہیں. کتنے؟ چھ. یہ تعارف ہے. اس تعارف کی وجہ سے آپ کو انشاءاللہ کتنا فائدہ ہوگا، جب آپ پوری کلاس لیں گے تو انشاءاللہ اس سے زیادہ فائدہ ہوگا. تو یہ جو سات اسباق ہیں، میں کوشش کروں گا آپ کو یہ پورے پڑھا دوں، تقریباً 15 سے 20 منٹ لگیں گے، ساتھ دیں گے انشاءاللہ. یاد رکھیں اس میں جو پہلا سبق ہے، زبر، زیر اور پیش. کس کو پتہ نہیں ہے کہ یہ زبر ہے، یہ زیر ہے، یہ پیش ہے؟ چھوٹے چھوٹے بچوں سے لے کر بڑوں تک سب کو پتہ ہے. لیکن جب ہم تلاوت کرتے ہیں، پڑھنے بیٹھتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ یار میں پڑھتا تو ہوں لیکن میری زبر زیر کی غلطیاں بہت ہیں، کہتے ہیں نہیں کہتے ہم لوگ؟ تو وہ زبر زیر کی غلطیاں آتی کیوں ہیں؟ ان کو جڑ سے ہی ختم کر دیتے ہیں آج، کیا خیال ہے؟ یاد رکھیں زبر زیر پیش کو پڑھنے سے پہلے ایک مثال ذہن میں رکھیں.
جیسے ہم یہاں پہ ماشاءاللہ مجمع ہے، اللہ پاک عمر فاروق بھائی کو جزائے خیر دے، اتنی پیاری مسجد بنائی ہے، تو مجھے سامنے نظر آ رہا ہے کہ جنت میں بھی اللہ پاک نے آپ کے لیے اس سے پیارا گھر بنایا ہوگا. اللہ آپ سب کو اس کی جزا دے. اس مسجد میں جیسے ہم نے جمعہ پڑھا یا رش، مثال کے طور پہ رش لگا ہوا ہے، مثال کے طور پہ، تو جب ہم یہاں سے نکلیں گے مسجد کے چار دروازے، یہ مثال سمجھے گا، آپ کی ہزاروں غلطیاں ختم ہوں گی انشاءاللہ. زبر زیر پیش کو جب ہم پڑھتے ہیں تو منہ سے کتنے طریقوں سے ادا ہوتا ہے؟ چار طریقوں سے ادا ہوتا ہے. ہم ایک سبق پہ فکر کر کے لگے رہتے ہیں. مسجد کی مثال میں کس لیے دے رہا ہوں؟ چار دروازے ہیں، جب آپ یہاں سے نکلیں گے تو کیا کریں گے؟ گیٹ کے نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں، 1 2 3 4. تو جب ہم یہاں سے نکلیں گے تو کیا کریں گے؟ کوئی ایک سے جائے گا، کوئی دو سے، کوئی تین سے، کوئی چار. اسی طرح اگر امام صاحب خطیب صاحب نے ہمیں بتایا کہ 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر سے آپ لوگوں نے نہیں جانا، تو ہم کیا کریں گے؟ ایک ہی نمبر سے لین بنا کے جا رہے ہوں گے. تو یہ جو زبر زیر پیش کی مثال میں نے اس لیے دی ہے مسجد والی، کہ زبر زیر پیش کو جب آپ منہ سے بولتے ہیں پڑھتے ہوئے تو چار طریقوں سے ادا ہو جاتے ہیں. کتنے؟ چار. اب جب تین طریقے غلط ہیں، اس میں سے پھر چار میں سے تین طریقے غلط ہیں، جب قاری صاحب امام صاحب ہمیں بتائیں گے نہیں، تو کیا ہماری وہ غلطی ختم ہو سکتی ہے؟ وہی ہوگا، 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر سے چلے جائیں گے ہم. تو پیارے بھائیوں، زبر زیر اور پیش کو پڑھتے ہوئے آج کے بعد تین چیزوں کا خیال رکھ لیں، آپ کے قرآن کی ہزاروں غلطیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. آپ ادھر آ جائیں ذرا، تھوڑا سمجھے مشکل ہو رہا ہے، اس طرح یوں گھوم جائیں، ادھر ادھر میرے ادھر منہ کریں، نہیں تھیں دیں، تھوڑا سا مشکل ہو رہا تھا مجھے. زبر زیر اور پیش کو پڑھتے ہوئے آج کے بعد تین چیزوں سے بچنا ہے، وہ کون کون سی ہیں میں بتاتا ہوں. نمبر ایک، جھٹکا نہ دیا کریں. نمبر ایک، کچھ لوگ آج کل پڑھا رہے ہیں، نیٹ پہ بھی میں نے نوٹ کیا ہے، تو جھٹکا آ رہے ہیں، تو وہ جھٹکا ایک جگہ پہ نہیں، آپ کی ہزاروں غلطیاں بن جاتی ہیں آگے جا کے. مثلا با زبر با، با زیر بھی آخر میں ایک جھٹکا سا آتا ہے، تو زبر زیر پیش پہ یہ غلطی نہیں آنی چاہیے آج کے بعد. نمبر دو، زبر زیر پیش کو پڑھتے ہوئے آپ تھوڑا سا بھی لمبا نہیں کر سکتے. مثلا با زبر با، با زیر بی، با پیش لمبا ہو جاتا ہے، تو یہ غلطی ہے سب سے بڑی، تھوڑا سا بھی آپ اسے لمبا نہیں کر سکتے. یہاں تو نظر آ رہی ہے نا کہ شاید ایک غلطی ہم نے کی ہے، قاری صاحبان بیٹھے ہیں آپ پوچھ سکتے ہیں، یہی ایک غلطی آپ کی ہزاروں غلطیاں بن رہی ہیں آگے. تو نمبر تین، زبر زیر پیش کو پڑھتے ہوئے آپ نے مجہول نہیں کرنا. اب مجہول کسے کہتے ہیں؟ گھنٹہ لگ جائے گا سمجھانے میں، تو اس کا آسان فارمولا یہ ہے کہ ایک حرف لکھا ہو انگلش کا، حرف جی، جی کو ہمارا بچہ یا ہم خود اس کو جے کہیں اگر، کیا یہ صحیح ہوگا؟ جی کو آپ نے جے کیا، یہ کیا کر دیا لفظ کو؟ مجہول کر دیا. اے بی سی پڑھی ہے، جی کو جے کا ہے، لفظ تو غلط ہے، غلطی ہے، لیکن گناہ تو نہیں ہوا. لیکن قرآن پڑھتے ہوئے ہم ایک ایک حرف کو اس طرح مجہول کر رہے ہیں. اپنی اپنی غلطیوں پہ ذرا خیال کیجئے گا. الحمد للہ رب العالمین، ایک آیت میں پانچ غلطیاں آ چکی ہیں ہماری، تو یہ ہزاروں غلطیاں بن جاتی ہیں آگے جا کے. اگر آپ قاری صاحب کے پاس جائیں گے 5 سال بھی لگ سکتے ہیں یہ غلطی صحیح کراتے ہوئے، اتنی خطرناک غلطی ہے. لیکن میں آپ کو ایک تحفہ دے کے جاتا ہوں، کیونکہ اللہ نے اپنے گھر سے بھیجا تو کچھ نہ کچھ تو دے کے جاؤں آپ کو. اس جی کو جے کی بجائے جی کیسے کریں گے آپ؟ زیادہ تر غلطی آتی ہے زیر پہ، یاد رکھیے گا. کس پہ آتی ہے؟ مجہول کی. اس جی کو جے کرنے کے لیے آپ نے بی کو اپنی مٹھی میں رکھنا ہے. اے کے بعد کیا آتا ہے؟ یہ اصل میں اللہ پاک نے حرم میں ہی تحفہ دیا تھا مجھے. ایک بنگلہ دیش کے حاجی صاحب تھے، تو میں پڑھا رہا ہوں اسی طرح ماشاءاللہ مجمع لگا ہوتا ہے، تو آگے ہاتھ پکڑ کے میں جو نے بٹھا دیا، پہلے میرا یہ صحیح کراؤ پھر کھڑا ہونے دوں گا آپ کو. اب سب بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں الحمدللہ ہے، میں نے کہا انکل الحمدللہ ہی، کہتے ہیں اچھا الحمدللہ ہے،
تو ایسا ایک ماحول چلتا رہا، 8-10 منٹ ہو گئے، تو الحمدللہ میری کلاس سے تھوڑا سا میں یوں کر کے دیکھو کعبۃ اللہ نظر آتا ہے، تو میں نے ایسے کیا نا، میں نے بولا یا اللہ کے کرم کر، تو اسی میں یقین کرے مجھے یہ ذہن میں آیا، اللہ کی طرف سے انعام ہی ہے جو اس کا فائدہ آپ کو ابھی نظر آئے گا انشاءاللہ، تو یہی فوراً میرے ذہن میں آیا جی والی مثال۔ تو جب بھی آپ زیر پڑھیں آج کے بعد، جو بزرگ حضرات میرے بھائی دوست انکل ہیں، زیر کو پڑھتے ہوئے بی کو مٹھی میں رکھ لیں، بازیر بی لمبا نہیں کرنا، ادھر بھی بازیر، صرف مثال ذہن میں لی ہم نے، بازیر بی، آگے جاتے جائیں تازیر سازیر جیم زیر، جے تو نہیں ہوگا انشاءاللہ، جیم زیر حاضر حاضر الحمدللہ، ہے تو نہیں نکلے گا انشاءاللہ، اسی طرح ایک ایک حرف پہ دیکھیے گا، آپ کی ہزاروں غلطیاں ساتھ ساتھ ختم ہونا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ رب بل یا رب رب بل بل ہوگا، بی کو ذہن میں رکھیں، الرحمن الرحیم یا الرحمن نیر رحیم، یہ جو پورے قرآن مجید میں قاری صاحبان جانتے ہیں ایک حرف ہے جسے آپ مجھول پڑھ سکتے ہیں، پورے قرآن میں ایک حرف، 12 سپارے سورہ ہود میں بسم اللہ مجریہا، وہ جو رے ہے اسے رے کر سکتے ہیں، باقی سب کو بٹھانا ہے، تو کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ اب جب آپ نے تین چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لیا سبحان اللہ، تو اب کیا کریں گے، اس کا صحیح طریقہ یہ ہے، چوتھا، ایسے ہاتھ کریں اور اتنا سا وقت ہے آپ کے پاس زبر زیر پیش کو پڑھنے کا، با بی بو، واپس پڑھیے آرام آرام سے، با بی بو، اب اس با کی جگہ، آپس میں مشورے والی بات ہے، با کی جگہ اگر کوئی بھی حرف آ جائے کیا ہمیں پڑھنا مشکل ہوگا؟ پورے قرآن میں کہیں پہ بھی تا لگا دیں، تا تی تو، بس کرنا کیا ہے، جلدی نہیں پڑھنا، بس وہ جو ٹھہراؤ ہے شروع میں بتایا تھا اس پہ عمل کر لیں۔ آپ کے قرآن کے الحمد سے لے کر والناس کی سین تک جو حرف ہے، مثلا سا سی ون من الجنت والناس سی، آخری حرف دیکھیے گا، آپ کو یہ زبر زیر پیش کی غلطیاں آپ کی ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے سبق نمبر ایک پڑھا تو اس کا فائدہ کیا ہوا، زبر زیر پیش کے پورے قرآن کی غلطیاں آپ دیکھ لیجئے گا، اگر سمجھنا ہے پھر بتائیں، صرف کیا ہے، تھوڑی سی کوشش کرنے سے آپ کی یہ ہزاروں غلطیاں ختم ہو سکتی ہیں۔ اب اگر آپ نے اس کو مزید اچھا کرنا ہے تو اسی قاعدۃ الحرمین کے صفحہ نمبر 2 زبر زیر پیش جہاں لکھے ہوئے ہیں، جن بھائیوں کے پاس قاعدہ ہے دیکھ لیں، دوسروں کو بھی سمجھا دیجئے گا، اس میں 1-2-3 لکھا ہوا ہوگا اوپر، 1-2-3، تو 1-2-3 کا فائدہ کیا اٹھانا ہے، صفحہ نمبر 3 نکالیں، صفحہ نمبر 3 میں یہاں پہ دیکھیں کہیں پہ آپ کو 1-2-3 نظر آ رہے ہیں، تو یہ کیا ہے ذرا غور فرمائیں، یہ وہی سبق ہیں، با، اب آگے مجھے بتانے کی ضرورت ہے، نیچے جاتے جائیں، تا تی تو، جاتے جائیں یہاں تک کہ یا آ جائے گا، آپ بیچ میں رکیں گے نہیں انشاءاللہ، 8-10 بار پڑھیں گے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا، صفحہ نمبر 5 نکالیں، جی جی لگوا دیں تو اچھا، دوسروں کو نہ پریشانی ہو، چلے رہنے دیں، چلے کوئی نہیں انشاءاللہ۔ اب صفحہ نمبر 5 نکالیں، معذرت، مجھے بلایا گیا تھا کہ ہوا کینٹ والوں کے ساتھ ملاقات ہے، صرف اگر مجھے پتہ ہوتا میں اپنا پروجیکٹر ساتھ لے کے آتا، ہم ویسے پروجیکٹر لگا کے پڑھاتے ہیں، اگلی بار انشاءاللہ آپ کو پوری کلاس دیں گے، عمر فاروق بھائی کی محبت کی وجہ سے، اللہ پاک جزائے خیر دے۔ اب صفحہ نمبر 5 میں آپ غور کریں، ان پہلی لائن میں، بند کر دو بیٹا، کوئی نہیں بند کرو، تو کوئی نہیں، بس 10 منٹ اور ہیں، بند کر دیں۔ اب پہلی لائن میں آپ دیکھیں، جتنے بھی حروف آپ کو نظر آ رہے ہیں، کیا یہ ان اسباق میں سبق میں سے نہیں ہے جو ابھی آپ نے پڑھے؟
اب کرنا کیا ہے یہ ذرا سمجھ لیں. اس کو پڑھتے ہوئے پہلی مرتبہ آپ نے جلد بازی نہیں کرنی. انکل مجھے پتا ہے آپ کو آگیا پڑھنا ماشاءاللہ, لیکن آپ نے کرنا کیا ہے ایک ایک کر کے پڑھنا ہے فی الحال, تاکہ آپ کی زبر زیر پیش کی غلطیاں ختم ہوں. یہ دیکھیے وا را دا, اس ایک ایک حرف میں بھی وقفہ دے دیں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا. واپس پڑھیں وا را دا, آگے جائیں اسی نی ما ہو. اب گرین کلر میں جو ہے وہ کیا ہے, اسے آپ نے موٹا کرنا تھا. ہو لی قو, آگے جائیں جا, آگے جائیں سو تی تو, جن کے پاس کہہ دینی ایڈوانس معذرت لیکن پہنچائیں گے آپ. جھٹکا جھٹکا دیا نہیں دیا, اپنی غلطی خود مانیں تو آج نہ دیا کریں بھائی. سو ای لا, کہیں پہ مشکل ہوئی؟ اب اس کا ایک اور انعام آپ کو یہیں پہ ملے گا. اس تختی میں اس ایک سبق کو پڑھنے کی وجہ سے 100 حروف اور بھی ہیں جو ہمیں آنے چاہیے, سبحان اللہ. اس کی مثال اسی دوسرے سبق میں آپ دیکھیں, تیسرا حرف چھوڑ دیں, دوسرے سبق میں دیکھیں سا ما شا جا قا سا قا سا فی ا دی یا ما ہو لو. اس طرح آپ کا قرآن میں گننے لگیں تو کتنے آئیں گے؟ اتنا قرآن آسان ہے جتنا ہم نے اسے مشکل سمجھا ہوا اتنا ہے نہیں. نمبر دو, صفحہ نمبر دو میں واپس آئیں. کہہ دے سب کے پاس نہیں ہے تو میرے خیال سے تھوڑا سا تعارف ہی کروا دیتے ہیں, کیا خیال ہے عمر بھائی؟ پھر انشاءاللہ اسپیشل خاص کر آپ کی مسجد میں انشاءاللہ ٹائم نکال کے آؤں گا مکہ جانے سے پہلے اگر آپ نے بلایا تو, کہ پتہ آج ہی راضی ہو جائیں سب. سبق نمبر دو, دو زبر دو زیر اور دو پیش. سب نے پڑھے ہوئے ہیں, سب کو پتہ ہے یہ دو زبر ہیں, یہ دو زیر ہیں, یہ دو پیش ہیں. تو لیکن آج کے پڑھنے کے بعد آپ کو اندازہ ہوگا کہ دو زبر دو زیر دو پیش پڑھنے کیسے تھے. ان کو پڑھتے ہوئے اکثر ہم لوگ غنے کی پہچان کرواتے ہیں مدارس میں. میں جو پڑھاتا ہوں میں کہتا ہوں کہ اس کو پڑھتے ہوئے آپ جو آخر میں آواز پیدا ہوتی ہے نا اسے کیچ کر لیں, آپ کا فائدہ ہو جائے گا. مثلا ہم اسے پڑھتے ہیں با دو زبر بن, یہ قید الحرمین پڑھنے کا آسان طریقہ ہے. ویسے پڑھائے کیا جاتے ہیں تیز تیز, تمام اساتذہ بیٹھے ہیں پتہ ہوگا, با دو زبر بن با دو زیر بن, رٹا سسٹم سے نکلنا ہے. قید الحرمین سمجھنے کی چیز ہے, کیا ہے؟ سمجھنا ہے. جو ابھی آپ کو زبر زیر پیش میں انشاءاللہ امید ہے سمجھ آ گئی ہوگی, ہم نے رٹے نہیں لگائے صرف پیار سے سمجھائے. دو زبر دو زیر دو پیش کو پڑھنے سے پہلے آپ نے اس کو یہ سمجھنا ہے کہ اس میں آواز کیا پیدا ہو رہی ہے, یہ آپ نے کیچ کرنا ہے. پڑھیے با دو زبر بن, با کے علاوہ کس حرف کی آواز ہے؟ نون کی آواز ہے. کس کی آواز ہے؟ یہیں پہ ایک تحفہ ملنے والا ہے آپ کو, ایک اور بن. نون کی آواز کو رہنے دیں, پہلا حرف تبدیل کرتے جائیں. تن تن تن, جیم لگائیں جن جن, شین لگائیں شن شن, یہاں تک کہ یا آ جائے گا ین ین یون. کتنا مشکل ہے قرآن, ہے نا؟ یہی سمجھ کے میں ہر گیا. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ, اور بابا جی کہہ رہے ہیں کہ بیٹا قرآن مشکل ہے, تو یہ چیز مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی. تو اللہ رب العزت نے آپ کے سامنے دیکھیں یہ رکھ دیا, تو آپ بھی کوشش کریں اور اس کو تعارف سمجھیں. یہ کلاس نہیں ہو رہی ہماری عمر بھائی, تعارف ہے تھوڑا سا, کہ واقعی ہم اگر انشاءاللہ جو ہم سسٹم لا رہے ہیں, کامران بھائی ہیں یہاں پہ, عمر بھائی ہیں, ان کو پتہ ہے انشاءاللہ. انہوں نے کہا ہے کہ واہ کینٹ میں بھی آپ ایک مرکز بنائیں گے, صبح 8 بجے آپ الحرمین میں آئیں, شام کو 4 بجے آپ کو ناظرہ کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا انشاءاللہ. تو بول دیں آپ, ہونا چاہیے نہیں واہ کینٹ میں جی؟
انشاءاللہ انشاءاللہ حرم کی ایک شاخ یہاں پہ بھی بنائیں گے وہاں کینٹ میں آپ کی خاطر اور یہ مشکل نہیں آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا اگر ہم ایک گھنٹے میں اتنا کچھ سیکھ سکتے ہیں تو آٹھ گھنٹے میں بہت کچھ ہو جائے گا صرف ایک دن میں آپ قرآن پڑھ کے جائیں گے انشاءاللہ اور یہ صرف یہ چیزیں نہیں ہیں غنہ بھی ہوگا اخفاء بھی ہوگا پورے قاری صاحب والا جو سسٹم ہوتا ہے وہ پورا دیں گے آپ کو انشاءاللہ سبق نمبر تین پہ آئیں کھڑی حرکات حرم میں میں سوال کرتا ہوں جب کیونکہ میں کھڑے ہو کے پڑھا رہا ہوتا ہوں وہاں پہ تو میں پوچھتا ہوں میں کھڑا ہوں آپ سب بیٹھے ہیں کوئی فرق تو نہیں ہے تو اکثر حاجی صاحبان کہتے ہیں نہیں بیٹا آپ کبھی وہی جواب ہیں فرق ہے تو یہ سوال میں نے اس لیے کیا تھا کہ جب ہم زبر زیر پیش پڑھتے ہیں یا کھڑی زبر کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش پڑھتے ہیں فرق ہونا چاہیے کہ نہیں ایک بندہ بیٹھا ہے ایک کھڑا ہے ایک زبر پڑی ہے ایک کھڑی ہے فرق ہوگا کہ نہیں ہوگا لیکن ہم کیا کر رہے ہیں غور کیجئے با کھڑا زبر با با کھڑی زیر بی با الٹا پیش بو با بی بو جتنی دیر میں ہم نے ایک کو پڑھنا تھا ہم تینوں کو پڑھ کے چلے گئے کہاں سے قرآن میں غلطیاں ختم ہوں گی ہماری تو آج کے بعد کیا کریں تھوڑی سی اپنے اندر ٹھہراؤ لائیں جلد بازی ختم کریں پڑھنے کا آسان طریقہ نیچے اردو میں بھی لکھا ہوگا انگلش میں بھی لکھا ہوگا جب آپ کو قاعدہ ملے گا آپ دیکھ لیجئے گا با کھڑا زبر میں نے لمبا کرنے کا کہا لیکن نہیں آپ نے خود ہی کر دیا ماشاءاللہ صرف کس وجہ سے کیا وہ جو پیچھے ایک بولنے کا انداز ہے نا طریقہ ہے وہ آپ سیکھیں وہ آپ نے عمل کر لیا اس پہ اسی طرح جب آپ پیچھے سے جلدی بولیں گے آگے والا حرف جلدی پڑھا جائے گا پیچھے ٹھہراؤ لائیں گے با کھڑی زیر کھینچا گیا کہ نہیں با الٹا پیش سبحان اللہ یہ ہے قرآن کی شان اب اسی کو جب ہمیں پتہ چل گیا کہ اللہ کے بندوں یہ تو اس طرح پڑھنا تھا اب با کی جگہ چاہے کوئی بھی حرف آ جائے غلطی ختم ہو گئی نا ہماری اس غلطی کو جب پتہ چل گیا تو اب با کی جگہ چاہے تا لگا دیں سا لگا دیں جیم لگا دیں یا لگا دیں پڑھنا اسی طرح ہی ہے اس کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے کیسے جیم آ جائے تو جا جی جو اس کو مزید اچھا کرنا ہو کیا کریں گے اوپر اسی کے اوپر نمبر لکھے ہوئے ہیں سات آٹھ اور نو صفحہ نمبر تین میں چلے جائیں دس پندرہ بار پڑھیں پورے قرآن میں جا کے کہیں پہ بھی انگلی رکھیں گے وہ حرف آپ کو خود بخود پڑھنا آ جائے گا انشاءاللہ اسی طرح صفحہ نمبر دو میں سبق نمبر چار حروف مدہ حروف مدہ ہیں تو تین کتنی ہیں لیکن اگر ان کی اچھے سے پہچان ہو جائے قاری صاحب سے بھی انشاءاللہ ہم رابطے میں رہیں گے آپ کو پوری کلاس وہ بھی دے دیں گے جب تک ہم نہیں آتے تو ان تین کو اگر آپ نے سمجھ لیا صحیح معنوں میں تو الحمدللہ آپ کے قرآن کے 35% غلطیاں ختم ہو سکتی ہیں سبحان اللہ صرف ان تین لفظوں کو سمجھ کے اتنی بار قرآن میں اگر آپ ایک ایک کر کے گنیں الحمد سے لے کر والناس تک والناس کے اندر بھی آ گیا الف مدہ یہ تین ہیں الف مدہ بولیے الف مدہ واو مدہ اور یا مدہ یہ تین اگر آپ کو سمجھ آ جائیں آپ کے سمجھے کہ آدھا قرآن ہی صحیح ہو گیا آپ کو اتنی بار قرآن میں آئے ہیں تھوڑی سی میں اس کی تفصیل آپ کو بتاؤں گا پڑھنے سے پہلے اس کو سمجھیں الف خالی ہوگا اس سے پہلے والے حرف پہ زبر لگا ہوگا الف خالی ہوتا ہے اس سے پہلے زبر جس حرف پر ہو وہ الف مدہ کہلاتا ہے جیسے یہاں پہ یہ نظر آ رہا ہوگا آپ کو پڑھنے کا آسان طریقہ با الف زبر کھڑے زبر کے برابر پڑھا جاتا ہے اسی طرح واو مدہ واو ساکن سے پہلے یعنی جزم والی واو سے پہلے پیش ہوتا ہے سب بچوں کو آپ کے ان کو پتہ ہے لیکن ہمارے جو بڑی عمر کے حضرات ہیں ان کو پتہ نہیں ہے اس وجہ سے ہمیں قرآن میں غلطیاں آتی ہیں با واو پیش وہ لفظ خود بخود آپ کا صحیح ہو جائے گا اسی طرح تیسرا یا مدہ یا ساکن جزم والی یا سے پہلے زیر ہے پڑھیے با یا زیر مشکل ہے پڑھنا تو اب اس با کی جگہ چاہے کوئی بھی حرف اس فارمولے کو یاد رکھنا ہے جب آپ کی غلطی ختم ہو گئی آپ کوئی بھی حرف لگا کے اس پہ
پڑھ سکتے ہیں جیم لگا دیں جا جو جی شین آ جائے قاف آ جائے یہاں تک کہ یا آ جائے گا انشاءاللہ آپ کو خود بخود پڑھنا آئے گا اسی طرح سبق نمبر پانچ حروف لین دو ہیں واو اور یا سبق نمبر پانچ میں دیکھیں واو ساکن اور یا ساکن سے پہلے صرف زبر استعمال ہوتا ہے اور کوئی حرکت نہیں آتی اس میں سبق نمبر پانچ میں واو اور یا ساکن سے پہلے صرف زبر پڑھنے کا آسان طریقہ با واو زبر باو با یا زبر بائی باو بائی اب اس با پہ حرف چینج کرتے جائیں با کی جگہ دوسرا لگائیں تا لگائیں تائی سو سائی اسی طرح سبق نمبر چھے سکون سکون والا حرف ہمیشہ اپنے سے پہلے والے حرف سے ملا کر ایک بار پڑھا جاتا ہے جیسے حمزہ با زبر اب حمزہ با زیر اب اچھا اسے حمزہ کیوں کہیں گے جو عام دوست ہیں ہمارے ان کو نہیں پتا ہوتا الف خالی ہوتا ہے اس الف پر ان میں سے کوئی بھی حرکت آ جائے زبر زیر پیش تو اس کو تجوید میں حمزہ کہتے ہیں تو اس کو پڑھنے کا آسان طریقہ ہے حمزہ با زبر اب جو بھائی حمزہ زبر با پڑھتے ہیں ان کی مرضی ہے لیکن فائدہ اس میں ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے لیکن اس کو پڑھتے ہوئے آپ کو فائدہ زیادہ ہوگا حمزہ با زیر اب حمزہ با پیش اب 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 با کی جگہ دوسرا حرف لگا دیں تا لگائیں سا ات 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 اس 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 بس ایک چیز کا خیال رکھنا ہے یہ جو نیچے پانچ حروف لکھے ہوئے ہیں حروف قلقلہ کہتے ہیں قاف طا با جیم دال یہ ہوں با کی جگہ پہ تو آپ نے قلقلہ کرنا ہے یعنی لفظ کو ہلا دینا ہے مثلا اب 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 جیم آ جائے تو اج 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 دال آ جائے تو اد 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 قاف آ جائے تو ایک اس کے دو فائدے ہیں سمجھنے کے ان پانچ کے علاوہ کوئی اور حرف نہیں ہلنا چاہیے اکثر اس کو سمجھانے کا مقصد کیا ہے مثلا ہم پڑھتے ہیں ال وہ آپ نہیں پڑھ سکتے لام ان پانچ میں نہیں ہے تو آپ اس کو ہلا نہیں سکتے مثلا کچھ لوگ پڑھتے ہیں والفت فتح تا ہلنا نہیں چاہیے کیونکہ وہ ان پانچ میں سے نہیں ہے آخری سبق سبق نمبر سات تشدید تشدید والا حرف یاد رکھیں دو بار پڑھا جاتا ہے پہلی بار اپنے سے پہلے والے حرف سے ملا کر جیسے سبق نمبر چھے آپ نے پڑھا مثلا یہ جو نیچے ابا لکھا ہوا ہے اس کو پڑھنے کا آسان طریقہ سبق نمبر چھے کا پہلا حصہ پڑھیں اب با کی کیا ہے زبر اب با اب بی اب بو اب اسی زبر زیر پیش کی جگہ یہ تبدیل بھی ہو سکتے ہیں دو زبر دو زیر دو پیش بھی آ سکتے ہیں کیا کریں گے اب بن پوزیشن چینج کر اب بن اب بن کھڑا زبر کھڑی زیر الٹا پیش بھی آ سکتے ہیں تو کیا کریں گے اب با اس کے مطابق صحیح کر لیں گے کوشش کریں گے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر پوری کلاس آپ کو دیں گے اسی پہ اتفاق کرتے ہیں آخر میں ایک چیز اور تحفے کے طور پہ جو بھائی قرآن پڑھنا جانتے ہیں ان کے لیے الحمد سے لے کر والناس تک قاری صاحب پڑھتے ہیں آپ خود جانتے ہیں کہ وہ خود تو غنہ کر رہے ہوتے ہیں آپ کو نہیں سکھاتے معذرت کے ساتھ جو سکھاتے ہیں اچھی بات ہے ماشاءاللہ قرآن کی جو خوبصورتی ہے وہ تجوید میں ہے اس میں ہے تجوید کا ایک خوبصورت تحفہ میں آپ کو دے کے پھر انشاءاللہ اجازت چاہوں گا الحمد سے لے کر والناس تک کب کہاں غنہ کرنا ہے کب غنہ نہیں کرنا پہلے سمجھے غنہ کہتے کسے ہیں اس کی مثال سے سمجھاؤں گا ویسے سمجھ شاید نہ آئے مثلا سورۃ الناس ہے ہم اسے پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس ایسے پڑھتے ہوئے چلے جاتے ہیں قاری صاحب بھی ایسے پڑھتے ہیں قاری صاحب اچھا وجہ کیا ہے چند چیزیں ہیں اب اس میں غنہ کرنا تھا آپ نے اس کا نام ہے غنہ قل اعوذ برب الناس پہلے والا صحیح تھا یہ صحیح ہے تو آپ چاہیں گے اس طرح پورا قرآن پڑھیں
تو اس کے لیے صرف تین چیزیں سمجھ لیں. کتنی؟ تین. پورے قرآن میں غنہ کرنے کے لیے صرف تین چیزیں. نمبر ایک، الحمد سے لے کر والناس تک جب بھی نون اور میم کے اوپر شد نظر آ جائے لازم غنہ کیا کریں. اس کی مثال آپ کے سامنے سورۃ الناس میں میں نے دی ہے، یا ان اللہ، اب اس نون پہ کیا ہے؟ شد ہے، تو آپ نے لازم غنہ کرنا ہے. عم کیوں غنہ ہو رہا ہے؟ میم پہ شد ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ دل سے درود شریف پڑھ لیں. اللہ پاک آپ سب کو مکہ مدینہ دکھائے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد، اللہم بارک علی محمد. جی یاد رکھیں گے، الحمد سے والناس تک کہیں پہ بھی نون اور میم پر شد آ جائے، جو سبق نمبر سات آپ نے پڑھا ہے، وہ شد آ جائے وہاں آپ رک جایا کریں. ناک سے آواز یعنی غنے کی آواز بنا کے پھر جانا ہے. قل اعوذ برب بالناس، آگے مالی، ماشاءاللہ پوری کر دیں، سب میں غنہ ہے. من الجنتی، دو غنے ایک آیت میں، غور کریں کیوں کیوں دو غنے؟ کیونکہ آخری آیت میں دو بار نون مشدد آیا ہے، شد والا حرف دو بار آیا، تشدید آئی ہے. تو اسی طرح میم بھی، پورے قرآن میں کہیں پہ بھی میم پہ شد آئے تو کیا کریں گے؟ یہ ہو گیا نمبر ایک. میں نے کتنے کہے تھے؟ تین سمجھنے تھے، تو دوسرا بھی سمجھیں گے انشاءاللہ، بہت آسان ہے. الحمد جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کے اندر کہیں پہ میم نظر آ رہا ہے کسی کو؟ الحمد کے اس میں، اس الفاظ میں، الحمد میں کہیں پہ میم ہے؟ اس میم کو میم ساکن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ میم ساکن. جس حرف پر سکون ہو، سکون یعنی جزم ہو، اس حرف کو ساکن کہتے ہیں. جس حرف یعنی نون پہ ساکن یعنی جزم ہے تو اسے کیا کہیں گے؟ سکون، کیونکہ جزم کو عربی میں سکون کہتے ہیں. یعنی یہ یاد رکھیں کہ جس میم پر جزم آ جائے، الحمد سے لے کر والناس تک ہزاروں جگہ پہ ہوگا، لیکن اس پہ کہیں غنہ ہوگا اور کہیں غنہ. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہاں ہوگا اور کہاں نہیں ہوگا، سننا چاہیں گے سب؟ اس میم کے بعد اگر میم یا با آ جائیں تو غنہ ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. اتنی سی بات ہے، دوبارہ سمجھاتا ہوں، ٹینشن نہ لیں. الحم نہیں کر سکتے، وجہ کیا ہے؟ میم ساکن کے بعد آنے والا حرف کیا ہے؟ دال ہے. لیکن آپ نے جواب یہ دینا ہے، کیونکہ میم ساکن کے بعد میم یا با نہیں ہے، اس لیے یہاں پہ ہم آج کے بعد غنہ آسان لفظوں میں، جو ہم روزانہ استعمال کرتے ہیں لفظ، اس سے شاید سمجھنے میں آسانی ہو. السلام علیکم جب ہم نے بولا تو میم کیا ہے؟ ساکن. اب اس السلام علیکم نہ خود کرنا ہے نہ مولوی صاحب کو کرنے دینا ہے جو سلام پھیر رہے ہوتے ہیں. اکیلے میں بولیے گا کہ غلطی کی ہے، سرعام نہیں بولنا، بری بات ہوتی ہے. السلام علیکم وہیں پہ چھوڑ دیں، کم نہ کریں. وجہ کیا ہے؟ غور کریں، میم ساکن کے بعد آنے والا حرف میم اور با نہیں ہے. میم اور با کب آئیں گے؟ جیسے ہم پڑھتے ہیں، آج سب کے ہاتھ میں قیدا ہوتا، جن کے پاس ہے صفحہ نمبر آٹھ نکال لیں، دوسروں کو بھی سمجھا دیجئے گا. صفحہ نمبر آٹھ کا نیچے سے اوپر والی تیسری لائن دیکھیں، الیکم لکھا ہوا ہے کہیں پہ؟ جی ماشاءاللہ. الیکم میں میم کیا ہے؟ ساکن ہے. اور اس میم کے بعد آنے والا حرف کیا ان دو حروف میں سے ہے؟ جی. تو کیا کریں گے؟ الیکم مرسلون، پڑھیے. اسی طرح دوسرا حرف پڑھیے. کیوں غنہ ہو رہا ہے؟ میم ساکن کے بعد. اس سے آگے دیکھیے، ہم لکھا ہوا ہے لیکن وہاں پہ غنہ، وجہ کیا ہے؟
یہ جواب ماشاءاللہ. اگر آپ کہتے ہیں نا فا آ رہا ہے تو آپ کو 25 حروف میں آپ سے ابھی سنتا. صرف اتنا یاد رکھیں میم ساکن کے بعد میم یا با ہیں تو غنہ کریں گے ورنہ نہیں کریں گے. تو یاد رکھیں گے انشاءاللہ. جیسے سورۃ اخلاص پڑھ کے دیکھیں, اگر کوئی بھائی اس میں غنہ کرتے تو آج کے بعد نہ کریں. قل هو الله احد الله الصمد. میں غلط بھی پڑھ سکتا ہوں, میری غلطی صحیح کرائیے گا. ہو سکتا ہے آپ کا ٹیسٹ لے رہا ہوں. لم یلد, تھوڑا سا کیوں نہیں ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یار حرم کا استاد ہوں, تھوڑی سی گنجائش دے دو. بڑے مولانا آ کے بیٹھے ہوں تقریر کرتے ہوئے پڑھ دیں لم یلد, ان کو بھی منع کرنا ہے پھر, وعدہ کریں لیکن اکیلے میں. تو اتنی سی چیزیں ہیں جن کو ہم سمجھ کے پورا قرآن خوبصورت کر سکتے ہیں. لم یلد ولم یو ولم یکل لہ کفوا, نہیں انکل کفوا, فا پہ ہم نے پڑھا ہے سبق اس لیے بتا رہا ہوں. فا فی تو کو فو کفوا نہ پڑھا کرے اگر کوئی غلطی سے بھائی پڑھتا بھی ہے. جزاک اللہ. تیسرا تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے, سبق نمبر دو ہم نے پڑھا تھا. جی جزاک. سبق نمبر دو ہم نے قیدے میں پڑھا تھا, صفحہ نمبر دو میں دو زبر دو زیر. یہ تیسرا پوائنٹ سمجھا رہا ہوں غنے کا, دو زبر دو زیر اور دو پیش. اصل میں یہ کیا تھے, اس کی آواز کیا تھی, نون, نون ساکن تھی نا. جب ہم نے پڑھا تھا با دو زبر بن, با دو زیر بن, با دو پیش, تو کیا تھا, نون ساکن تھا وہ, یعنی جزم والی نون بن رہی تھی وہاں پہ. اب اس نون پر کہیں غنہ کرنا ہوتا ہے اور کہیں غنہ, یہ تیسرا پوائنٹ ہے. پہلا کیا تھا, نون مشدد اور میم مشدد, اس کو الگ کریں. دوسرا کیا تھا, میم ساکن الحمد کی میم والا, السلام علیکم والا. اب تیسرا کیا ہے, دو زبر دو زیر دو پیش یا نون ساکن خود, یہ چاروں ایک ہیں. سب سے پہلے تو یہ سمجھیں یہ چاروں کیا ہیں, ایک ہی آواز دے رہے ہیں, جس کی مثال آپ کے سامنے ہے, بن بن بن. اب اس بن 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 پہ غنہ کرنا ہے یا غنہ نہیں کرنا, بہت ہی آسان طریقہ ہے اس کا. صرف آٹھ حروف میں آپ کو یاد کرواتا ہوں, وہ یاد کریں میرے ساتھ ساتھ, جس میں سے چھ ہمیں یاد ہیں. یہ مزے کی بات ہے قیدۃ الحرمین میں, جو سبق آپ پڑھنے جا رہے ہیں وہ آپ کو پہلے سے پتہ ہوتا ہے. صفحہ نمبر ایک میں ہم نے پڑھا تھا حلق سے نکلنے والے چھ حروف, یاد ہیں سب کو, دوبارہ یاد کرتے ہیں. حمزہ ہا عین ہا غین خا, دو اور ملا لیں لام را, دو زبر دو زیر دو پیش یا نون ساکن کے بعد ان آٹھ میں سے کوئی بھی حرف آ جائے تو وہاں غنہ نہ کیا کریں, ان کے علاوہ کوئی بھی حرف ہو تو وہاں پہ غنہ کر دیا کریں. اس میں ایک وعدہ میں آپ سے لوں گا, اللہ پاک آپ کا آنا قبول فرمائے. مجھے یاد ہے بچپن سے میں نے انہیں یاد کیا ہوا ہے, تو الحمدللہ میری کوشش اور خواہش ہے, میری جتنی بھی کتابیں ہیں یعنی قیدے ہی ہیں, ایک اور بھی ایک قید آ رہا ہے اس سے ہٹ کے جو ہم مرکز میں انشاءاللہ پڑھیں گے, اس کے لیے بھی آپ سب نے دعا کرنی ہے, اللہ پاک استقامت دے. ایک کام کیا کریں, اللہ کے نام آپ آج سے ہی وعدہ کریں کہ آپ یاد کریں گے, حفظ یاد کریں گے, کیونکہ حدیث شریف میں آتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ تسعۃ و تسعین اسما من احصاها دخل الجنہ. اللہ رب العزت کے 99 نام ہیں, جو انہیں دل میں جگہ دے یعنی حفظ یاد کرے وہ جنتی ہے. کتنا آسان رستہ ہے یاد کرنے. تو اب میں صرف آپ کو طریقہ بتا دیتا ہوں جس سے آپ انشاءاللہ ایک مہینے میں حفظ یاد کر لیں گے, 10 دن میں بھی کر سکتے ہیں اگر تھوڑی کوشش زیادہ کریں. 10 روزانہ یاد کرنے پڑیں گے. اگر آپ روزانہ 5 یاد کریں گے 20 دن میں ہو جائیں گے, 3 کریں گے 33 دنوں میں ہو جائیں گے انشاءاللہ, جیسے آپ کو آسانی ہو. لیکن کرنا کیا ہے, وقف کے ساتھ یاد کرنے. اس سے فائدہ کیا ہوگا, آپ کا جو 2 کا تجوید کا کورس جو آپ جا کے سیکھتے مدرسے میں وہ کور ہو جائے گا انشاءاللہ.
کیونکہ آپ کو پتہ چلے گا کس لفظ کو میں نے موٹا پڑھنا ہے، کس لفظ کو میں نے کہاں سے نکالنا ہے. اور رحمان ہا پتہ چلے گا میں نے کہاں سے نکالنا ہے. اور را ہمیشہ یاد رکھیں، را کے اوپر جب کوئی حرکت ہو را کو موٹا کیا کریں، را کو موٹا کیا. ایک اور چیز جو بہت ضروری ہے میں نے محسوس کی اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں، ہم ایک غلطی کرتے ہیں اللہ پڑھتے ہوئے قرآن میں، قل هو اللہ احد پڑھتے نہیں پڑھتے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اکثر یعنی سب کی طرف، یہ غلطی ہے نا، اگر کسی کی ہے تو صحیح ہو جائے گی انشاءاللہ. اتنی سی نشانی یاد رکھیں، اللہ جب لکھا ہو پورے قرآن میں کہیں پہ بھی، اس سے پہلے اگر زیر ہے تو اللہ کا نام باریک ہوتے ہیں. اتنی سی بات، بسم اللہ جب آپ لکھتے ہیں تو پیچھے کیا ہوتا ہے، اللہ کا نام باریک کر دیں، صرف لام الف لا پڑھیں، بسم اللہ، منہ کھولتے جائیں گے لفظ باریک ہوتا جائے گا، وہیں سے بیٹھے بیٹھے پڑھیں گے لفظ موٹا ہو جائے گا. اعوذ باللہ کیوں باریک ہو رہا ہے پیچھے، اتنی سی بات یاد رکھنی ہے. قل هو اللہ صحیح پڑھا ہے میں نے، اپنا غور کریں خود سے، کیوں موٹا پڑھنا چاہیے تھا، پیچھے زیر، پیچھے زیر نہیں ہے، یہ یاد رکھنا ہے بس. ان اللہ و ملائکتہ پڑھ سکتے ہیں، پڑھا جا رہا ہے نا، تو کیا کریں گے آج کے بعد، ان پہ پہلے غنہ کریں گے، پھر ان اللہ پڑھیے، قل هو اللہ، اللہ، تو کوشش کریں گے انشاءاللہ. اسی طرح اسماء الحسنہ کے پانچ اسماء روزانہ یاد کرنے کا آسان طریقہ، پڑھ آپ جس طرح مرضی دیں، ملا کے پڑھیں، ایک ایک کر کے پڑھیں. میں آپ کو جو عرض کر رہا ہوں وہ وقف کے ساتھ پڑھیے گا، اس کے فائدے بہت ہیں. پڑھنے کا آسان طریقہ، الرحمن، الرحیم، الملک، یہ تین یاد کریں. چلو آج پہلا سبق میں دے جاتا ہوں، پھر آپ کرتے رہیے گا. ہر نماز کے بعد دس منٹ بیٹھ کے یا پانچ منٹ بیٹھ کے اسے یاد کریں گے، انشاءاللہ یاد ہو جائیں گے. پہلا کیا تھا، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، القدوس، السلام. واپس پڑھیں، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام. جزاکم اللہ احسن الجزا. نماز میں چند غلطیاں ہوتی ہیں، وہ دہرا کے پھر چھٹی کرتے ہیں. اللہ اکبر کیسے کرتے ہیں، اللہ کو کیا کرنا چاہیے تھا، کیوں موٹا پڑھنا ہے، پیچھے زیر نہیں ہے، اللہ نہیں ہے، کیا ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب یہیں سے شروع ہو جائے گی آپ کی غلطیاں صحیح کرنا انشاءاللہ. خود غور کریں تو سبحانک اللہ پڑھیں گے یا کاللہ پڑھیں گے، انشاءاللہ سبحانک اللہم، میم پہ غنہ، وَبِحَمْدِكَ وَتَبَارَكَ اسْمُكَ وَتَعَالَى جَدُّكَ. سچی بتائیں خود پہلے کیا پڑھتے تھے، تو میں غلط ہوں یا آپ غلط ہیں؟ لام کے اوپر کیا ہے، کھڑے زبر ہے، جو ابھی ماشاءاللہ آج کا سبق ہم نے، وَتَعَالَى جَدُّكَ وَلَا إِلَٰهَ غَيْرُكَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين مالک تو نہیں بولیں گے نا انشاءاللہ مالکی بی کے لیول مالکی
يوم الدين إياك نعبد اسم ألف مدة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم أن پہ کوشش کریں أن أنا نہ کیا کریں أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اسی طرح آپ التحيات اپنی صحیح کریں اس میں لکھا ہے قاعدے میں الحمد للہ التحيات لله والصلوات اب یہ صاد کیا تھا وہ جو سات حروف ہمیشہ موٹے پڑھے جاتے ہیں تھوڑی سی توجہ یعنی نظر انداز نہیں کرنا کہ میں اکیلا بیٹھا ہوں جیسے پڑھ لوں جس نے لکھا ہے وہ تو دیکھ رہا ہے جس کا ہے جس کا کلام ہے وہ تو دیکھ رہا ہے السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته كاف باريك بيتا پتہ چل گیا وبركاته كاف الف كاف باريك كاف ہے یہاں پہ قانون کیا کریں وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين یہاں پہ غلطی کرتے ہیں کچھ دوست اشدو تھوڑی سی کوشش کریں اش کو الگ کر دیں ہا کو الگ کر دیں غلطی ختم ہو جائے گی اشہدو اللہ الا اللہ واشہدو ان نون پہ شد ہے کیا کریں گے زور سے بولیں انشاءاللہ کر کے بھی دکھائیں گے کریں آگے کیا ہے محمد انہی دو کو پورے قرآن میں استعمال کر لیں وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ملا کے پڑھیں گے تو تنوین پڑھی جائے گی كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل
إبراهيم إبراهيم إنك إنك حميد مجيد حميد مجيد. صدق الله العظيم. جزاكم الله أحسن الجزاء في الدنيا والآخرة. اللہ پاک آپ سب کا آنا قبول فرمائے. آپ نے حرم کی یاد دلا دی مجھے، ماشاءاللہ جو منظر ہے. اللہ پاک آپ سب کا مکہ مدینہ دکھائے، آپ سب کو، آپ کے اہل و عیال کو، آپ کے رزق میں، مال میں، جان میں برکتیں دے. جزاکم اللہ. جی اچھا ماشاءاللہ جزاک. اچھا اچھا اکثر لوگ ہماری پڑھائی کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں چندے کے لیے، میں ڈر گیا تھا ہمیں اس میں. جی میں بتا رہا ہوں. جی جی ایک منٹ. جی آگے سر. جی جی اس میں نا کچھ حضرات ہمارے ہیں جو دعد پڑھتے ہیں، کچھ واد پڑھتے ہیں، تو دونوں کے پاس اپنی اپنی رائے موجود ہیں. تو میں کیونکہ ہر مسجد میں جا کے پڑھا رہا ہوں، تو اس میں ان کو یہی مشورہ دیتا ہوں جو آپ کے امام صاحب پڑھ رہے ہیں ان کے مطابق پڑھنا، کیونکہ ہم نے اختلافات سے نکلنا. جی دونوں سے، دونوں سے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اولا نرحب بضیفنا الکریم ونقول له أهلا وسهلا ومرحبا، أي أتيت أهلا، جئت البيت، وهذا أيضا من بيتك، ونزلت مكانا سهلا، وفرحنا بقدومك فرحا شديدا، وأردنا أن تزورنا كل شهر أو كل سنة على الأقل. حياك الله ورفع الله درجاتك وأكرمك الله في الدارين وآل الله مقامك وآتاك الله منزلا يتباهى بهم الشهداء والصديقون يوم القيامة. آمين آمين. میں اپنے معزز مہمان کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بڑا قیمتی وقت نکال کر ہمارے پاس تشریف لائے، اور جیسے عربی میں کہتے ہیں کہ اہلا وسہلا ومرحبا، کہ آپ اپنے گھر میں تشریف لائے ہیں اور آپ نرم اور آسانی سہولت والی جگہ پر آئے ہیں، اور ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں. اللہ انہیں ترقیات اور کمالات اور خوبیوں سے بہرور فرمائے، اور مزید ان کی رفعتوں میں، بلندیوں میں اور درجات میں ترقیات نصیب فرمائے. تو بڑی خوشی ہوئی، بس ان سے صرف اتنی گزارش کی کہ ہمارے پاس ہر مہینے یا سال میں ایک دفعہ اگر تشریف لائے کرے تو بڑی نوازش ہوگی. اور آخر میں یہ ہے کہ جیسے انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ایک شاخ بنائیں گے حرمین کی، بس یہ ایک جملہ ہے، فَإِنشَاءَ نَجْعَلُ فَرْعًا مِنْ فُرُوعِ الْحَرَمَيْنِ خَاصَّةً. تو یہاں پر انشاءاللہ اللہ کرے قرآن اور حدیث کے، سیرت اور سنت کے چشمے جاری ہو جائے، اور پیارے صحابہ کرام اور اہل بیت اعظم رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے علوم عام ہو جائے. تو اب حضرت دعا کریں گے، سب سے پہلے دعا فرمائیں گے. جی ایک منٹ تھوڑی دیر تشریف رکھیں. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الکریم. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا الله انصرنا فانك خير الناصرين، يا الله ارحمنا فانك خير الراحمين، يا الله وافتح لنا فانك خير الفاتحين، يا الله اغفر لنا فانك خير الغافرين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
اللهم يا رب البيت العتيق اعتق رقابنا، یہ خاص دعا ہے مقام ملتزم کی، زور سے آمین بولیے. اللهم يا رب البيت العتيق اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأولادنا وأزواجنا من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جي اللهم أنت شافي لا شفاء إلا أنت يشفع له، أذهب الباس رب الناس، واشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. آمين آمين يا رب العالمين. وصلى الله. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا واستقيموا واعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. استغفر الله. استغفر. استغفر.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا الله انصرنا فإنك خير الناصرين. يا الله وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا الله وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا الله واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا الله واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمته.